وعليكم السلام ابھی دیکھو سایہ والا برینڈ 1500 روپے میں دے یہ پوپ والا برینڈ ہے پوپ ریٹ دیکھا ریٹیل 4899 روپے كتنا خطرناك ديزاين آيا ما شاء الله یہ دکھا دے یہ دکھا دے اوئے توفانی والا پرنٹ آگیا یہ توفانی پرنٹ آگیا 1500 میں توفانی پرنٹ آگیا 1500 میں توفانی پرنٹ ہے اوئے اوئے کیا خطرناک پرنٹ ہے 1500 میں یہ ان کو دے دے یہ لے توفانی پرنٹ آگیا توفانی 1500 لا تو پانی پرنٹ ہے صبر گرنے نہیں دو الكرم
نكاله تشمشم هاي تشمشم نكاله يلا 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 الكرم كيسكو چاہیے الكرم علی گورا سلطان لنوڑی پیچھے ما تا گورا خلیلا كلام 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 باجی ایک کرنا ہے یہ سین جو 1500 میں پیچھے الاؤ نہیں ہے پیچھے جو لے کر جائے گا یہ لو فردوس بھی آ گیا یہ لو فردوس آ گیا ये 1500 لا مش شوفر.